السلام علیکم جی ناظرین، انگلینڈ اور آسٹریلیا کا پہلا ون ڈے میچ آج مانچسٹر میں کھیلا جائے گا۔ جی ناظرین، اگر آپ لائیو میچ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ صحیح ویڈیو پر پہنچ چکے ہیں۔ جی ناظرین، میں آپ کو ایسا طریقہ بتاؤں گا جو کسی نے آپ کو نہیں بتایا، صرف ایک کلک کی وجہ سے آپ براہ راست میچ دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، شروع سے لے کر آخر تک دیکھنا۔ جی ناظرین، اگر آپ انگلینڈ اور آسٹریلیا کا پہلا او ڈی آئی میچ لائیو اور فل ایچ ڈی کوالٹی میں بالکل فری میں براہ راست دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہے، کسی بھی لنک پر کلک کرے تو ایک کلک پر انگلینڈ اور آسٹریلیا کا پہلا او ڈی آئی میچ لائیو اور فل ایچ ڈی کوالٹی میں بالکل فری میں براہ راست دیکھ سکتی ہے۔ جی ناظرین، کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ لنک کام کرتی ہے یا نہیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ تمام دوست اور احباب اپنا خیال رکھے، تو اسپورٹس کو اجازت دے۔ اللہ حافظ۔